दीन वाइब्स, दीन की आवाज। वजाऊ अला कमीसिही बिदमिन कज़िब, झूठ मूठ का खून लगा के। तो याकूब अलैहिस्सलाम को जो रंज मिला तो जाहिरी सबब क्या बना था? बेटे का कमीज देखा, जाहिरी रंज पहुंचा कि बेटे को वाकई किसी जानवर ने मार दिया, उस पर तो खून लगा हुआ है। अब लंबी स्टोरी है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला, फिर वो मिस्र पहुंचे, फिर वो इम्तहान में पड़े, फिर उनको जेल में डाला गया, फिर जेल से निकल के वो वक्त के बादशाह बन गए, फिर भाई उनसे गंदम लेने के लिए आए और एक मौके पे भाइयों ने उनसे माफी मांग ली। तो उन्होंने कहा अच्छा अब आइंदा आना तो वाले साहब को भी लेके आए। उनका जी वाले साहब की तो बिनाई चली गई, वो तो देख ही कुछ नहीं सकते। तो ऐसे मौके पे यूसुफ अलैहिस्सलाम कह सकते थे अच्छा मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह हमारे वाला साहब की बिनाई ठीक कर दे, एक जायज तरीका था। उन्होंने कहा नहीं, वाले साहब की बिनाई चली गई है, इज़हबू बिक़मीसी, मेरे कमीज को लेके जाओ, वाले साहब के चेहरे पे लगाना, फरसद्दा बसीरा, अल्लाह उनको दोबारा बिनाई अता फरमाएंगे। तो मुफस्सिरीन ने लिखा कि कमीज क्यों भेजी? कमीज जरिया बनी थी उनको रंज मिलने का, अब अल्लाह कमीज को ही सबब बनाना चाहते थे उनकी खुशी मिलने का। तो जो रंज का सबब होगा अल्लाह उसी को खुशी का सबब बना। इसलिए असबाब को मत देखें, अल्लाह के हुक्म को देखें कि जो अल्लाह का हुक्म है वो पूरा होकर रहना है। हमारी नजर खता खा सकती है, हमारा मुशाहिदा गलत हो सकता है, अल्लाह का वादा गलत नहीं हो सकता। नबी अलैहिस्सलाम मक्का मुकरमा से जा रहे थे, मक्का के लोग उनको मक्का में रहने नहीं दे रहे थे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मक्का कि बैतुल्लाह मेरा दिल नहीं चाहता तुझसे दूर होने को, क्या करूं, इस शहर के लोग मुझे यहाँ रहने नहीं देते। अब हालत ये है कि रहना मुश्किल हो रहा है, शहर से निकाले जा रहे हैं और अल्लाह की तरफ से पैगाम आ रहा है इन्नल्लज़ी फरज़ अलैकल कुरआन लरादुका इला माआद, कि जिस परवरदिगार ने आप पर कुरान को नाजिल किया वो आपको इस जगह पर वापस लौटाएगा। या अल्लाह ये मुझे यहाँ टिकने तो देते नहीं, रहने तो देते नहीं, मैं लौट के यहाँ कैसे आ सकूंगा? मगर चंद साल की बात थी, 9-10 साल के अंदर अंदर अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को फातिह मक्का बनाकर फिर मक्का में लौटा दिया। उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम क्या कर रहे थे? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह वाहदा, सब तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं, अनजज़ा वादा, उसने वादे को पूरा करके दिखा दिया, वहदमल अहज़ाम वाहदा, और सब जमातों को एक अल्लाह ने शिकस्त दे दी। तो नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फिर फातिह बनाया। तो अल्लाह जो वादे करते हैं वो अल्लाह के वादे हमेशा सच्चे होते हैं, हमेशा सच्चे होते हैं। अल्लाह के वादों पे भरोसा कर लीजिए, जो कहा है नबी अलैहिस्सलाम ने उसके ऊपर भरोसा कर लीजिए, ये बातें 100% सच है, पूरी होकर रहती है। हमारे अकाबरीन का ये यकीन पक्का था, इसलिए फिर अल्लाह ताला ने उनके इल्मी फैज को आगे बढ़ा दिया। आज देखें हम लोग मदारिस बनाते हैं, दुआएं मांग रहे होते हैं, या अल्लाह मदरसा चलने के लिए कोई मुस्तकिल सबब बन जाए, कोई मुस्तकिल सबब बन जाए, कोई पक्का सबब बन जाए, ये हर वक्त की टेंशन खत्म हो जाए। हम ये दुआएं मांग रहे होते हैं, दूसरों को भी कहते हैं हजरत दुआ करें कोई मुस्तकिल सबब बन जाए ताकि ये टेंशन खत्म हो जाए। और हमारे अकाबरीन का क्या हाल था कि हजरत मौलाना कासिम ननौती रहमतुल्लाह ने दारुल देवबंद की बुनियाद रखी और उनके लिए 8 उसूल बनाए, उनको कहते हैं उसूल हश्त गाना, 8 उसूल। और उनमें से एक उसूल ये था कि दारुल के लिए मुस्तकिल आमदनी का कोई जरिया कबूल ही नहीं किया जाएगा। यानी अगर कोई कहेगा जी कि मैं एक मुरब्बा वक्फ करता हूँ दारुल के बच्चों के लिए, तो हजरत ने कहा कि नहीं, हम ऐसे सबब को कबूल ही नहीं करेंगे। कितना यकीन का फर्क है। किसी ने कहा कि हजरत मुस्तकिल सबब को क्यों नहीं कबूल करेंगे? हजरत ने फरमाया इसलिए कि फिर निगाहें अल्लाह ताला से हट के उस सबब के ऊपर आएंगी और अल्लाह की मदद हमसे हट जाएगी। उनका यकीन ऐसा बना हुआ था। अल्लाह वाले मेहनत करते हैं, इसकी वजह से उनका यकीन अल्लाह की जात पे पक्का हो जाता है। राबिया बसरिया अल्लाह की नेकबंदी, मेहमान आ गए, मगरिब का वक्त हो गया, खादमा कहने लगी कि जी मेहमान है, खाने के लिए कोई चीज तो है नहीं, तो मेहमानों का क्या करेंगी? राबिया ने जवाब दिया अल्लाह ने जिम्मे लिया है, सबब बना देंगे। कुछ देर के बाद दरवाजा खटखटाया गया। राबिया ने खादमा को कहा जाओ देखो कौन है। उसने कहा जी कोई बंदा है, खाना लेके आया है। अच्छा भाई गिनो कितनी रोटियां हैं? जी 9 रोटियां हैं। राबिया ने कहा नहीं ये हमारा खाना नहीं, इस बंदे को वापस भेज दो, कहो कि ये किसी और का है, हमारा नहीं है। खादमा ने उस आदमी को वापस भेज दिया। काफी देर गुजर गई, रात गहरी होने लगी, खादमा भी परेशान कि भाई मेहमानों को खाना खिलाना है, अब कहाँ से आएगा? फिर दरवाजा खटखटाया गया। राबिया ने खादमा से कहा कि देखो कौन, कोई बंदा खाना लाया है, जरा गिनो रोटियां कितनी हैं? जी रोटियां 9 हैं।
نہیں ہمارا کھانا نہیں، واپس بھیج دو۔ اس نے کہا واپس بھیج دو تو مہمانوں کو کیا کھلانا ہے؟ اس نے کہا میں کہہ رہی ہوں یہ ہمارا کھانا نہیں، یہ کسی اور کا کھانا ہے، میں اس کو قبول نہیں کرتی۔ اس نے کہا کہ مجھے ریزن تو بتائیں، آپ اس کھانے کو واپس کیوں بھیج رہی ہیں؟ رابعہ نے جواب دیا، صبح کے وقت میرے گھر میں ایک روٹی تھی میرے پاس، ایک فقیر مانگنے کے لیے آیا اللہ کے نام پر، میں نے وہ پوری روٹی اس فقیر کو دے دی تھی، اور میرے اللہ کا وعدہ ہے من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، میں 10 گنا لوٹاؤں گا۔ تو اگر میرے پاس اللہ نے روٹیاں بھجوائی ہیں تو وہ 10 ہونی چاہیے، 9 نہیں ہو سکتی۔ خادمہ نے ہاتھ جوڑ دیے، پلیز مجھے معاف کر دیں، ایک روٹی میں نے اپنے لیے رکھ لی تھی، وہ 10 ہی ہیں۔ اچھا اگر 10 ہیں تو قبول کر لو، وہ میرا رزق ہے جو اللہ نے مجھے واپس لوٹایا۔ اتنا یقین ہوتا تھا۔ قرآن مجید میں واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا۔ اب ماں اپنے بچے کے بارے میں کتنی سینسیٹیو ہوتی ہے سب جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف الہام کیا کہ اس بچے کو دودھ پلائیے۔ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، اگر آپ کو ڈر ہو کہ فرعون کے پولیس والے آئیں گے اور بچے کو پکڑ کے چھین کے لے جائیں گے تو اس کو پانی کے اندر ڈال دیجیے۔ یا اللہ، اگر آپ اس بچے کو بچانا چاہتے ہیں تو فرعون کا پولیس والا ہمارے گھر آئے ہی نہ، اور اگر بچانا ہی ہے تو میں اس کو کسی غار میں چھوڑ آتی ہوں، آپ اس کی حفاظت کر دینا۔ اللہ فرماتے ہیں نہیں، میں نے نظر سے تو خلاف کروانا ہے نا، آپ اس بچے کو پانی میں ڈالیے، پھر کیا ہوگا؟ فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ، یہ بچہ جو ہے نا یہ ساحل پہ آ کے لگے گا۔ يَأْخُذْهُ عَدُوٌّ لِّي وَعَدُوٌّ اللَّهِ، اس کو وہ پکڑے گا جو اس کا بھی دشمن، اللہ فرماتے ہیں میرا بھی دشمن، یہ دشمن کے ہاتھ میں جائے گا۔ یا اللہ، یہ بچہ دشمن کے ہاتھ میں چلا گیا، وہ تو قتل کر دے گا، وہ تو ہزاروں بچوں کو قتل کروا چکا۔ فرمایا وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي، خوف بھی نہ کھانا، دل میں غمزدہ بھی نہ ہونا، إِنَّ رَادُوهُ إِلَيْكَ، ہم اس کو واپس تمہارے پاس لوٹائیں گے، وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، ہم نے تو اس کو رسولوں میں سے بنانا ہے۔ اب عورت ذات ہے، اللہ کے وعدے پہ اس نے یقین کر لیا کہ اللہ جب کہتے ہیں واپس لوٹائیں گے تو وہ لوٹا دیں گے۔ چنانچہ اس نے اپنے بچے کو ایک بکسے میں ڈالا اور بکسے کو دریا کے اندر ڈال دیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی عقل کہہ رہی تھی تیرا بچہ نہیں بنتا، اگر تو بکسے کو ایئر ٹائٹ بنائے گی، واٹر ٹائٹ بنائے گی تو وہ ایئر ٹائٹ بھی بن جائے گا اور سانس گھٹ کے بچہ مر جائے گا، اور اگر بکسے میں سوراخ رکھے گی ہوا کے لیے تو ان سوراخوں سے پانی چلا جائے گا اور بچہ ڈوب کے مر جائے گا۔ تو جو بھی کر لے تیرا بچہ بچتا نظر نہیں آتا۔ آنکھ کہہ رہی تھی کہ تیرا بچہ تیرے ہاتھوں سے گیا، مگر موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اللہ کی ذات پہ یقین کیا، بچے کو پانی میں ڈالا۔ اب غمزدہ دل کے ساتھ واپس گھر آ گئی، بکسا جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے۔ فرعون اپنی بیوی کے ساتھ دریا کے کنارے سیر کر رہا تھا، چہل قدمی کر رہا تھا، اور اس کے ارد گرد 800 غلاموں کا پہرا تھا، 800 سیکیورٹی گارڈ تھے جو بادشاہ سلامت کی حفاظت کر رہے تھے۔ اب ان لوگوں نے دیکھا کہ ایک بکسا آ رہا ہے تو ایک غلام نے پانی کے اندر جمپ لگایا اور بکسے کو پکڑا اور لے کے آ گیا کہ جی یہ پانی میں تیرتا ہوا آ رہا تھا۔ پھر انہوں نے کہا اچھا اس کو کھولو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے چہرے کے اوپر محبت کی تجلی ڈال دی۔ تو بچے کی آنکھیں اتنی خوبصورت تھیں کہ جو دیکھتا تھا اپنا دل دے بیٹھتا۔ اب جب بکسے کو کھولا گیا تو بکسے میں تو ایک بچہ ہے۔ فرعون تو بنی اسرائیل کے بچوں کو ذبح کروا دیتا تھا، ہزاروں بچوں کو اس نے ذبح کروایا، بیٹیوں کو زندہ چھوڑتا تھا، بچوں کو ذبح کرواتا تھا۔ اب ایک لڑکا سامنے ہے، فرعون کی بیوی کی نظر پڑی، اس نے کہا لا تقتلوہ، آپ نے اس بچے کو قتل نہیں کرنا، عسیٰ ان ینفعنا او نتخذہ ولدا، ہم اس سے نفع پائیں گے، اس کو ہم اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں۔ تو جب بیوی نے کہا کہ اس کو قتل نہیں کرنا تو فرعون نے فوراً اپنا فیصلہ بدل دیا کہ ٹھیک ہے اس کو قتل نہیں کرتے۔ آج عورتیں کہتی ہیں کہ جی ہماری تو خامد بات ہی نہیں مانتے، اتنے بڑے بڑے فرعون بھی اپنی بیویوں کی بات مانتے رہے۔ بیوی نے کہا قتل نہیں کرنا، جی ٹھیک ہے قتل نہیں کرتے، ہوم گورنمنٹ جو کہہ رہی ہے، فیصلہ بدل دیا۔ اور اس کے عقل نے اس کو دھوکہ یہ دیا کہ جب اس بچے کو میں اپنے گھر میں بیٹا بنا کے پالوں گا یہ مجھ سے کیوں تخت و تاج چھینے گا، یہ تو میرا بیٹا ہوگا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے میں اس کو بیٹا بنا لے۔ اب جب بیٹا بنا لیا تو بیٹے کے لیے خوشی کا اظہار بھی کرنا تھا۔ روح المانی میں لکھا ہے کہ فرعون نے خوشی کا اظہار اس طرح سے کیا کہ وہ جو 800 غلام گرد پہرا دے رہے تھے ان سب کو آزاد کر دیا۔
اور ہمیشہ یہ دستور رہا ہے کہ اللہ والے جہاں بھی جاتے ہیں لوگوں کے لیے انسانوں کی غلامی سے، نفس اور